चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन पर क्लिक करें। काबा दिखा दे मौला, काबा दिखा दे मौला, काबा दिखा दे मौला, काबा दिखा दे मौला। अल्लाह मिन शैतान रजीम, بسم الله الرحمن الرحيم، فصل لربك وانحر. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آل وأصحاب سيدنا ومولانا محمد صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا حقه العظيم. الله رب العزة نے ہر مسلمان صاحب استطاعت اور صاحب حیثیت پر قربانی کی عبادت کو واجب قرار دیا ہے. جو صاحب استطاعت اور صاحب حیثیت ہے اس بات کو واجب کیا گیا کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے تقرب کے لیے، اس کی خوشنودی کے لیے اللہ کی راہ میں جانور کو قربان کرے. قربانی کی تعریف بھی یہی بیان کی گئی کہ مخصوص دنوں میں مخصوص جانور کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے تقرب کے لیے قربان کرنا، یہ نحر، اضحیہ اور قربانی جس کو ہم کہتے ہیں عرف عام میں، یہ اس کی تعریف، یہ اس کا مطلب ہے. مخصوص جانور یعنی جو جس قبیل سے جانور کو قربان کرنے کی اجازت ملی ہے، اونٹ گائے کی قسم سے بیل، بھینس، کھلگا یا بکرا، بکری، مینڈا، مینڈی، یہ سب ان قبیل سے قربانی دینے کا حکم آیا. اللہ رب العزت نے سورہ کوثر کی اس آیت کریمہ میں قربانی کا حکم فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا: فصلی لربک وانحر، بس تم اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور قربانی دو. یہ قربانی جو جانور کو بندے مومن قربان کرتا ہے، اللہ رب العزت کو اس سے مقصود صرف اور صرف یہ ہے کہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا جوئی کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے اپنے مال کو قربان کرے. اور قربانی بھی دراصل مالیہ عبادتوں میں سے ہیں، مالی عبادتیں جو ہیں ان میں سے قربانی کی عبادت بھی ہے. جس طرح سے زکاة کے لیے بندے کو مال کا نکالنا ہے، مخصوص حصے کا اللہ کی راہ میں مخصوص لوگوں پر اس کا خرچ کرنا ہے، جو مصارف زکاة ہے، جن کو دینے سے زکاة ادا ہوتی ہے، یہ بھی مالی عبادت ہے. تو قربانی کی عبادت بھی خالص مالی عبادت ہے، مخصوص طریقے سے، لیکن
اس کو اس مالی عبادت کو انجام دینا ہے. قربانی مالی عبادت ہے تو بندہ اپنی جانب سے یہ طے نہیں کر سکتا مالی عبادت ہی ہے تو میں کیوں نہ اس مال کو بلکہ اس سے زیادہ مال کو اللہ کی راہ میں ہی اللہ ہی کی راہ میں کوئی اور دیگر خیر کے کام میں میں خرچ کر کر اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل کروں گا. قربانی اگر واجب ہے تو پھر قربانی ہی دینا ہے, قربانی کی عبادت کا ہی اہتمام کرنا ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو قربانی کے دن ہیں ایام النحر ایام الاضحیہ, یعنی قربانی کے جو ایام اور قربانی کے دن ہوتے ہیں, یعنی 10 ذی الحجہ کی فجر سے صبح سے 12 ذی الحجہ کی مغرب تک, یہ وقت قربانی کا وقت ہے. یہ قربانی کے دن ہوئے 10, 11 اور 12, تین قربانی کے ایام اور قربانی کے دن ہیں. تو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ان تین قربانی کے دنوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو بندے کا کوئی بھی عمل اس کی راہ میں قربانی دینے سے زیادہ پسندیدہ نہیں ہے. یعنی رب تبارک و تعالیٰ کو قربانی کے دنوں میں قربانی بندہ جو قربانی دیتا ہے وہ قربانی کا عمل ہی سب سے زیادہ پسندیدہ ہے. چنانچہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے جو کوئی حیثیت رکھتا ہو, استطاعت رکھتا ہو, یعنی جس پر قربانی واجب ہو چکی ہو اور پھر بھی وہ قربانی نہ دے, تو فرمایا کہ ایسا شخص ہرگز ہرگز ہماری عیدگاہ کی طرف نہ آئے, ہماری عیدگاہ کو حاضر نہ ہو, ہماری عیدگاہ کی طرف ہرگز نہ پھٹکے جو قربانی دینے کی حیثیت رکھنے کے باوجود, قربانی واجب ہو جانے کے باوجود قربانی نہ دیا ہو. عشرہ ذی الحجہ کے ذوالحج کے ابتدائی 10 دنوں کی فضیلت کے متعلق گزشتہ آپ نے سنا سماعت فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان 10 ابتدائی 10 دنوں کی عظمت کو, اللہ تبارک و تعالی نے فضیلت کو بہت بڑھایا, یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی نے ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں کی راتوں کی قسم یاد فرمائی ہے. اور حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے واضح طور پر فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی کو ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں میں کیا جانے والا نیک عمل سب سے زیادہ پسند ہے, رب تبارک و تعالی کو سب سے زیادہ پسند ہے. تو یہ 10 دنوں کی جس کے اندر جہاں پر حجاج کرام حج بیت اللہ ادا کرتے ہیں, حج کی عبادت ادا کی جاتی ہے, وہیں پر انہی 10 دنوں میں قربانی کی عبادت کو بھی انہی 10 دنوں میں رکھا گیا. 10 ذی الحجہ جیسا کہ قربانی کے دنوں میں سے سب سے پہلا دن ہے, 10 ذی الحجہ, ذی الحج کی 10 تاریخ, بقرعید کا دن, عید الاضحیٰ کا دن, یہی 10 دنوں کا حصہ ہے. وہ بھی اسی میں یوم عرفہ بھی ہے جس کے تعلق سے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, یوم عرفہ ذی الحجہ کی
نو تاریخ کو کہتے ہیں. ہم جہاں پر ہے وہاں کے اعتبار سے تاریخ کا جو اعتبار ہوگا دن کا اعتبار ہوگا. ہم یہاں پر ہیں ہندوستان میں تو ہمارے ہاں نو ذی الحجہ، نو تاریخ ذی الحج کی کب ہے؟ تبھی یوم عرفہ ہے. حجاز میں، عرب میں ذی الحجہ کی نو تاریخ یا اسلامی مہینے عمومی طور پر ایک دن آگے ہوتے ہیں، ایک دن آگے. تو عرفہ جو حجاج اکرام کا، عرفے کا، عرفات میں جانے کا اور عرفے کا جو دن ہے وہ ہم سے ایک دن پہلے ہی ہوگا. جب وہاں پر عرفہ ہوگا تو ہمارے پاس نو تاریخ نہیں بلکہ آٹھ تاریخ ہوگی. وہاں پر جب دس تاریخ یوم النحر وہاں پر ہوگا تو ہمارے پاس یوم عرفہ ہوگا. تو فضیلت دنوں کی، ہم جہاں پر ہیں وہیں کے اعتبار سے وقت، اسی طرح سے ہم جہاں پر ہیں وقت بھی وہیں کے اعتبار سے ہوگا. جب یہاں پر ہمارے اپنے پاس وقت نماز آئے گا تو ہمیں نماز ادا کرنی ہے، وقت میں بھی فرق ہے. ہمارے پاس جو وقت آتا ہے اس سے لگ بھگ اڑھائی گھنٹے بعد میں وہاں کا وقت آتا ہے. یہاں کا مغرب کا وقت جو ہے، مغرب پڑھ لینے کے لگ بھگ دو اڑھائی گھنٹے کے بعد وہاں پر مغرب کا وقت آتا ہے. تو ہمیں تو یہاں وقت کا اعتبار سے بھی، تاریخ کا اعتبار بھی، وقت کا اعتبار بھی، ہمیں اپنے علاقے اور اپنی سرزمین اور اپنے علاقے کے حساب سے کرنی ہے. تو نمازوں کے اوقات جس طرح سے، اسی طرح تاریخ کا اعتبار بھی. عرفے کا دن ہمارے پاس جب آئے تبھی ہمارے پاس عرفہ آئے. اور عرفے کے دن کی عظمت یہ ہے کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ عرفے کے دن جتنی کثرت سے لوگوں کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے، جتنی تعداد میں، اتنی تعداد میں کسی اور دن اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کو جہنم سے آزاد نہیں فرماتا. عرفے کے دن کی فضیلت اتنی بڑی فضیلت ہے کہ اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ لوگوں کی بخشش اگر فرماتا ہے تو وہ عرفے کا دن ہے، ذی الحجہ کی نو تاریخ ہے. وہ عظمت و فضیلت ہے جہاں پر ذی الحجہ کے ابتدائی دس دنوں کی عظمت و فضیلت بیان ہوئی، اس میں کیے جانے والے نیک اعمال کی فضیلتیں بیان ہوئی ہیں. وہیں پر روایات میں آیا ہے کہ ذی الحجہ کے جو ابتدائی دس دن ہیں ان کے روزوں کی فضیلت کے حوالے سے کہ ہر روزہ ایک سال کے روزوں کی فضیلت اپنے اندر رکھتا ہے. اللہ اکبر. تو فرمایا گیا کہ پھر رات جو ہے ذی الحجہ کے ابتدائی دس دنوں کی جو راتیں ہیں، عرفے کے دن شب عرفہ کی فضیلت علیحدہ، پھر شب عید الاضحیٰ کی فضیلت اس کے سوا ہے. بقیہ جو راتیں ہیں ذی الحجہ کے ابتدائی دس دنوں والی راتیں، ہر رات کی فضیلت، عبادت کی فضیلت کے تعلق سے روایات میں آیا ہے کہ شب قدر کی عبادت کی فضیلت اپنے اندر رکھتی ہے. وہ عظمت و فضیلت ذی الحجہ کے ابتدائی دس دنوں اور دس راتوں کی ہے. پھر عرفے کا روزہ، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ گمان رکھتا ہوں کہ رب تبارک و تعالیٰ عرفے کے دن کا جو روزہ رکھا جاتا ہے اس کے عوض میں اللہ تبارک و تعالیٰ ایک سال اگلے اور ایک سال پچھلے گناہوں کی مغفرت فرما دیتا ہے. اللہ اکبر. یہ عرفے کے دن کی فضیلت ہے. اب اس کے بعد ذی الحجہ کے ابتدائی دس دنوں میں سے آخری دن ہے، وہ عید الاضحیٰ کا دن ہے، دسواں دن ہے. اس کی شب کی فضیلت، اس رات کی فضیلت شب عید الاضحیٰ ہے، تو اس رات کی عبادتوں کی فضیلت یہ بتائی گئی کہ اللہ تبارک و تعالی
اس بندے کے دل کو اللہ تبارک و تعالیٰ اس دن زندہ رکھے گا جس دن لوگوں کے دلوں کو موت واقع ہو جائے گی، لوگوں کے دل مردہ پڑ جائیں گے، لوگوں کے دل مردہ ہو جائیں گے، انہیں موت واقع ہو جائے گی، لوگوں کے دلوں پر مردنی چھا جائے گی، لیکن اس خوش نصیب بندے کا دل زندہ ہوگا اس دن جو بندہ شب عید الاضحیٰ کو عبادتوں کا اہتمام کرتا، جہاں شب عید الاضحیٰ کا تذکرہ، شب عید الفطر کا بھی تذکرہ اس کے اندر ہے، عیدین کی شب، شب عید الفطر ہو جسے ہم چاند رات کہتے ہیں، عبادت کرنے والا، رمضان تمام اہتمام کرنے والا بھی اس رات کو غائب ہو جاتا ہے، غفلت کی نظر ہو جاتی ہے، وہ رات توجہ ساری عبادت سے ہٹ جاتے، رمضان تمام محنت کیا بیچارہ، چاند رات کو آ کر غلفی کھا جاتا، حالانکہ وہ رات کی اہمیت اتنی بڑی فضیلت ہے کہ اس ایک رات کو عبادت کرنے والے کو اللہ تبارک و تعالی وہ نوازتا ہے کہ اس کے دل کو اس دن زندہ رکھتا ہے جس دن لوگوں کے دل مردہ پڑ جائیں گے۔ عید الاضحیٰ، بقرعید کی جو عید ہے اس کی جو شب ہے، کل عید آنے والی ہے تو آج کی شب جو ہوتی ہے یہ شب عید ہوتی ہے، ایسا نہیں کہ دن گزرنے کے بعد جو رات آ رہی ہے وہ ہے شب، نہیں، شب پہلے آتی ہے، رات پہلے آتی ہے اسلامی اعتبار سے، مغرب سے اس کا آغاز ہوتا ہے، جیسے ہم چاند رات کو ہم کاؤنٹ کرتے ہیں، چاند جیسے ہی دکھا مہینہ شروع ہو گیا، یعنی وہ پہلی تاریخ لگ گئی، چاند دکھتا وہی مغرب کے غروب آفتاب، سورج ڈوبا اور چاند نظر آتا ہے اسی وقت، غروب آفتاب کے بعد سے دن کا آغاز ہو جاتا ہے، تاریخ، اسلامی تاریخ بدل جاتی ہے۔ تو یہ شب عید الاضحیٰ کا بھی یہی معاملہ، شب عرفہ بھی ہو تو رات مغرب سے شب کا آغاز ہو گیا، رات گئی، صبح فجر طلوع ہو گئی، صبح صادق کے بعد پھر دن نکل آ گیا، یوم عرفہ شروع ہو گیا، تو عرفہ کے دن کی فضیلت وہ، اس دن کے روزے کی فضیلت وہ، اور اس دن کی عظمت یہ کہ اللہ تبارک و تعالی سب سے زیادہ لوگوں کی جو مغفرت فرماتا ہے، سب سے کثرت سے جہنم سے اللہ تعالی جس دن لوگوں کو آزاد فرماتا ہے، وہ دن کوئی اور نہیں بلکہ یوم عرفہ ہے۔ یوم عرفہ ذوالحجہ کی 9 تاریخ ہوتی ہے، 9 تاریخ ہے، اور یہ جو قربانی کا معاملہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ عبادت اتنی زیادہ پسند ہے کہ قربانی کا خون بہانے سے زیادہ قربانی کے دنوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو کوئی اور عبادت پسند نہیں ہے، تو جن پر قربانی واجب ہے وہ قربانی ہی دینی ہے، قربانی ہی دینی ہے، جانور کو قربان کرنا ہی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ عبادت پسند ہے۔ قربانی ابتدائی دور سے ہی، حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کے دور سے ہی قربانی کا سلسلہ رہا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں قربان کرنا کام سلسلہ، ہر نبی کے دور میں قربانی کی عبادت کا گویا سلسلہ رہا، یہاں تک کہ قربانی کی عبادت کو تا قیام قیامت امت محمدیہ میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے، شریعت محمدی میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جاری و ساری فرمایا، باضابطہ طور پر اس کے وجوب کے لیے قرآن کریم میں آیت کریمہ نازل ہوئی، فصلی لربک وانحر، بس تم اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو، قربانی کو، وانحر، قربانی کرنے کا حکم آیا ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جب قربانی کا حکم فرمایا اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو، اصحاب کو، صحابہ کو، اپنے ساتھیوں کو، انہوں نے اس کے تعلق سے سوال کیا کہ ما هذه الضاحية یا رسول اللہ، یہ قربانیاں ہیں کیا، ان کی اصل کیا ہے، کہاں سے چلی، اور ہمیں جو کرنے کا حکم دیا گیا ہے اس کی اصل کیا ہے۔
حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے تب ارشاد فرمایا، یہ کیونکہ عرب حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی آل اولاد میں سے ہوتے ہیں، تو فرمایا سنت و ابیکم ابراہیم، یہ قربانی دراصل تمہارے بابا، تمہارے بڑے ابا، جد اعلیٰ، سنت و ابیکم، تمہارے بابا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ ہے، ان کی سنت ہے. ہر مومن و مسلمان اس بات سے اس کو واقف ہونا لازم و ضروری ہے، یہ قربانی دراصل حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی اس قربانی کی یاد کو تازہ کراتی ہے جو حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا جوئی کے لیے، اللہ کی رضا مندی کے حصول کے لیے، اللہ کے حکم کی تعمیل میں اپنے لخت جگر حضرت سیدنا اسماعیل علی نبینا و علیہ الصلاۃ والتسلیم کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں اللہ کے حکم پر قربان کیا. گرچہ کہ حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قربان ہونے سے بچایا اور ان کی قربانی کو قبول کر لیا. یہ جو وہ قربانی جو ہے اس قربانی کی یاد کو تازہ کراتی ہے جو ہم قربانیاں دیتے ہیں، ورنہ محض صرف کھانے پینے، موج مستی کرنے اور کھانا پینے کی پی کر یوں اوقات گزار دینے کا کوئی کانسیپٹ، کوئی تصور اسلام میں نہیں ہے کہ کوئی یوں سوچے سمجھے کہ یہ تو خوب کھانے پینے کی عید ہے، یہ خوب کھانے پینے کی عید ہے. گرچہ کہ آپ کو یہ چیز حاصل ہو رہی ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت آپ کو حاصل ہو رہی ہے، آپ اللہ کے لیے قربان کر رہے ہیں جی، واسطے اللہ تبارک و تعالیٰ کے آپ نیت کرتے ہیں کہ اس جانور کو میں قربان کر رہا ہوں، اے پروردگار اس کو میری طرف سے اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے، تقبل منی، میری طرف سے قبول کر لے، فلاں کی طرف سے قبول کر لے، فلاں کی طرف سے قبول کر لے، بسم اللہ اللہ اکبر ذبح کرتے ہیں، فلاں کی طرف سے اللہ تو قبول فرما لے، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کر کر قربانی کرتے ہیں، دیتے ہیں، نیت بھی یہی ہوتی ہے پروردگار تو قبول کر لے. رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں قبولیت کی دعا بھی ہے، نیت بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ قبول کر لے، اللہ کے لیے قربانی دے رہا ہوں. قربانی دے دی، قربانی ہو جانے کے بعد میں جب اللہ کے لیے آپ نے قربان کر دیا تو آپ تو مکمل کمپلیٹلی وڈرا ہو جانا آپ، کیونکہ آپ نے قربان کر دیا ہے، آپ کمپلیٹلی وڈرا ہو جانا، سب قدوش ہو جانا، اس کے قریب آپ کو جانے کی آپ کو اجازت نہیں، آپ کا کچھ رہا ہی نہیں، آپ نے تو قربان کر دیا. لیکن رب تبارک و تعالیٰ قربان کر دینے کے باوجود بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا گوشت جو کچھ ہے، وہ ہڈی، گوشت، چمڑا، سب کچھ آپ کو اس سے فائدہ اٹھانے کی اللہ تبارک و تعالیٰ اجازت دیتا ہے. آپ فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، اس چمڑے کو قابل استعمال بنا کر آپ خود استعمال کریں، اس سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. گوشت آپ اپنے خود، اپنے ذاتی، اپنے گھر والوں کے لیے، اپنی ذات کے لیے کھانے پینے میں گوشت کو آپ استعمال کر سکتے ہیں، مکمل طور پر اجازت مل رہی. رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ نے قربانی دی اللہ کو قبول کرنے کے لیے بھی. اب کسی کو اگر کوئی چیز آپ نظر کیے جی، قبول کرنے کے لیے آپ عاجزی سے آپ گزارش کیے، سامنے والے نے قبول کر لیا وہ چیز، کوئی لا کر آپ کسی کو لا کر لے آ کر دے رہے ہیں، دینے کے بعد قبول کرنے کی درخواست کیے، وہ قبول کر لیے، اس کے بعد آپ کا توجہ، آپ کی توجہ بھی نہیں جاتی، اب یہ چیز تو میری رہی نہیں، سامنے والا قبول کر لیا، اسے قبول کرنے کے لیے آپ نے ریکویسٹ کی، وہ قبول کر لیا، آپ کی توجہ جاتی نہیں کیونکہ وہ چیز اب آپ کی رہی نہیں ہے، آپ کے تصرف میں، آپ کی ملکیت میں، ملکیت سے خارج ہو گئی، کیونکہ آپ نے خود اپنی ملکیت سے خارج کر کر کسی اور کو آپ نے گفٹ کر دیا، ہدیہ دے دیا، قبول کرنے کی گزارش کی.
اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ نے ہدیہ پیش کیا، پروردگار قبول فرما لے، تقبل منی، میری طرف سے قبول کر لے، یہ گزارش ہے، ریکویسٹ ہے آپ کی کہ مولا قبول کر لے۔ لیکن وہ پاک پروردگار کھانے پینے سے پاک ہے، وہ یطعم ولا یطعم کی شان والا، وہ کھلاتا ہے کھاتا نہیں ہے، اسے کھلایا نہیں جاتا، وہ پاک پروردگار بندے کو دے دیتا، جا بندے میں نے قبول کر لیا، قبول کر لیا، تو اس سے استفادہ کا، خوب تو خود کھا، اپنے گھر والوں کو کھلا، اپنے دوست احباب کو کھلا، پڑوسیوں کو کھلا، غربا مساکین فقراء محتاجوں کو کھلا، پاک پروردگار بندے کے ہی حوالے فرما رہا ہے۔ کیا گیا آپ کا؟ آپ کا پیسہ خرچ کیا ہوا آپ ہی کی طرف پلٹ گیا نا، وہ نعمتوں سے آپ استفادہ کر رہے ہیں، استفادہ کر رہے ہیں، استفادے کی اجازت ہے۔ لیکن دراصل یہاں پر نیت آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکم کی تعمیل، رب تبارک بحیثیت بندہ آپ اپنے رب اور اپنے مالک اور اپنے خالق کے حکم کی تعمیل میں آپ قربانی دے رہے ہیں، قربانی دے رہے ہیں آپ، وہ پاک پروردگار کی شان کریمی ہے کہ وہ آپ کی دیوی قربانی کو قبول فرما کر، قبول فرما کر وہ آپ کو نعمت کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ و پاک پروردگار آپ ہی کو اس سے استفادے کی اجازت دے رہا ہے، آپ خود اس سے استفادہ کریں، اس سے استفادہ کریں۔ رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جب بندہ اللہ کے حکم کی تعمیل میں اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے جب جانور قربان کرتا ہے، اس کا حدیث پاک میں آیا ہے کہ اس کا قطرہ خون، اس جانور کا خون کا قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں مقبول ہو جاتا ہے۔ اللہ اکبر، زمین پر قطرہ آنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ پہنچتا ہے، یعنی وہ اس کی قبولیت پہنچ جاتی ہے مولا تبارک و تعالیٰ۔ تو یہاں پر قربانی ہے، تو خوب کھانے پینے اور موج مستی کرنے کا تصور اگر ہے تو یہ کسی دیگر قوموں میں پایا جاتا ہوگا، لیکن مذہب اسلام میں بہت اعلیٰ ترین ایک ذہن دیا گیا ہے، ایک قربانی کا جذبہ پیدا کرنا مقصود ہوتا ہے، ایثار و قربانی کے جذبات پیدا کرنا مقصود ہوتا ہے، اور اس قربانی کے ذریعے سے وہ مبارک و نورانی واقعہ جو حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کا واقعہ ہے، جنہوں نے محض اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم منامی پر، یعنی خواب کے ذریعے ملنے والے حکم کی تعمیل میں، حضرت ابراہیم نے اپنے لخت جگر اور اپنے جگر کے ٹکڑے حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرنے کے لیے وہ آمادہ اور تیار ہو گئے۔ وہ ابراہیم پیغمبر تھے، وحی پیغمبروں کو جو وحی آتی ہے، وحی کے جو اقسام ہیں، وحی آنے کے کہ اللہ کی طرف سے جو احکام ان پر نازل ہوتے ہیں، جو وحی ان پر نازل ہوتی ہے، ان میں سے ایک قسم وحی کے نزول کی وہ خواب میں وحی نازل ہوتی ہے، پیغمبروں کا خواب بھی جو ہوتا ہے، پیغمبروں کا خواب، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وحی کا نزول بھی ہوتا ہے، تو رب تبارک و تعالیٰ کا ہی حکم ہوتا ہے۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ذی الحجہ کی 8 تاریخ کو خواب آیا، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام حجاز مقدس تشریف لائے ہوئے تھے، اپنے لخت جگر حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام جو ابھی کم سنی کی عمر میں تھے، 8 سال سے 13 سال کی عمر بتائی گئی ہے روایات میں، اس عمر میں تھے، 8 سال 10 سال 13 سال، اپنی اہلیہ محترمہ حضرت سیدتنا بی بی حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہ اور اپنے لخت جگر حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام ان سے ملاقات کے لیے تشریف لائے ہوئے تھے۔ اسی بیچ آپ کو خواب آیا، خواب میں آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ حکم ہو رہا ہے کہ ابراہیم اپنے لخت جگر اسماعیل کو ہماری راہ میں قربان کرو، یعنی کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حکم ہو رہا ہے۔ عمومی طور پر وحی کے
انبیاء پر وحی کو نازل کرنے، اللہ کے احکام پہنچانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے چار جو عظیم الشان بلند و بالا مقام والے جو فرشتوں کو اللہ نے رکھا ہے، ان میں سے حضرت سیدنا جبریل علیہ السلام ہے، جو ہماری اپنی ابتدائی اسلامی تعلیمات میں ہم جو چار بڑے فرشتوں کے نام یاد کرتے ہیں، ان کے کاموں کے ساتھ میں یاد کرتے ہیں نا، جبریل علیہ السلام، میکائیل علیہ السلام، عزرائیل علیہ السلام اور اسرافیل علیہ السلام، جی یہ بھولے والے اسباق ہیں ہمارے جو بچپن میں پڑھنے کو جو مل گئے تھے کسی کے، بہت سارے تو شاید نام بھی نہ سنے ہوں گے، ایک جبریل کا نام سنا تھا، بقیہ کے نام لا پتہ نہیں، یہ کون ہے کس کے نام ہے، ایسی بے خبری ہماری اپنی مذہبی دینی بنیادی دینی جو ضروری تعلیمات ہیں اس سے ہم ناواقف اور نابلد ہیں۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ بہرکیف تو اللہ تبارک، یہ چار فرشتے حضرت جبریل علیہ السلام ہیں جن کے سپرد اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پیغمبروں تک اللہ کے پیغام وحی کو پہنچانے کی ذمہ داری سپرد فرمائی تھی، دیگر اور فرشتے ان کے ذمہ علیحدہ ذمہ داریاں ہیں، موقع نہیں ہے ابھی۔ تو بہرکیف عمومی طور پر اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ہو، لیکن خواب کے ذریعے سے جو حکم سنایا گیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام ملاحظہ فرما لیے، آٹھویں شب گزر گئی، دن گزر گیا، رات ہوئی، نویں شب کو یوم شب عرفہ، اس دن بھی آپ رات سوئے، خواب میں ملاحظہ فرمایا کہ حکم ہو رہا ہے کہ ابراہیم اپنے لخت جگر کو قربان کرو، عرفے کا دن گزر گیا، پھر شب آئی، شب عید آ گئی، عید الاضحیٰ کی شب، دسویں شب، پھر خواب ملاحظہ فرمایا، خواب میں حکم ہو رہا ہے کہ ابراہیم اپنے لخت جگر کو ہماری راہ میں قربان کرو، اسماعیل کو قربان کرے۔ دوسرا دن ذوالحجہ کی 10 تاریخ تھی، حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے لخت جگر حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام خواب کا تذکرہ کرتے ہیں، خواب سناتے ہیں، ایسے ہی نہیں کہ چلو لے جا کر حکم ہو گیا، لے جا کر ذبح کر دیں گے، قربان کر دیں گے، وہ حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام کی، ان کی مبارک طبیعت اور ایثار و قربانی، اپنے خالق و مالک کے لیے ایثار و قربانی کے جو جذبات تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام پر اعتماد تھے، کانفیڈنس تھا صاحبزادے پر، انہوں نے اپنا خواب شیئر کیا، بتایا، اے میرے پیارے بیٹے، میں خواب دیکھ رہا ہوں کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، تمہیں قربان کر رہا ہوں، قربان جائیے حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام، وہ کم سنی کا عالم، کوئی ڈر گھبراہٹ خوف کے عالم میں دوڑتے ہوئے کہیں جا کر ماں سے چمٹ نہیں گئے، امی ابو ایسا بول رہے ہیں، بابا سے عرض کرنے لگے کہ پیارے ابو جان، آپ کو جو حکم مل رہا ہے آپ اس پر عمل کیجئے، جو قربان کرنے کا آپ خواب دیکھ رہے ہیں وہ یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے، یا ابتی فعل ما تؤمر، آپ کو جو حکم مل رہا ہے، اللہ اکبر، جو حکم مل رہا ہے، جو حکم ملا ہے نہیں، جو حکم مل رہا ہے آپ کو، آپ اس پر عمل کیجئے، آپ آگے بڑھئے، اور مجھ کو قربان کرنے کا حکم ملا، آپ قربان کیجئے، جہاں تک میرا تعلق ہے میں کوئی ڈرنے اور گھبرانے والا نہیں ہوں، میں کوئی ڈر اور خوف میں مبتلا ہونے والا نہیں ہوں، ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، پس ان قریب آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے، مجھے صابرین میں سے آپ پائیں گے۔ چنانچہ حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لے کر چلے، تفصیلی واقعات کتب سیر میں روایات معتبرہ اور صحیحہ میں آئی ہیں، چھری لیا، رسی لیا ساتھ میں،
اپنی اہلیہ محترمہ حضرت سیدتنا بی بی حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا، بڑی ناز و نیام میں پلی سو خاتون تھی، کوئی زیادہ عمر بھی نہ تھی، وہ معزز و محترم قابل صاحب عظیمت خاتون، قابل تعظیم خاتون، تا قیام قیامت آنے والوں کے لیے قابل تقلید ان کی زندگی اور ان کے سیرت اور ان کے مبارک کردار ہیں. ان سے کہہ کر، یہ کہہ کر کہ اپنے دوست سے میں ملاقات کے لیے لے جا رہا ہوں، اسماعیل کو تیار کریں. حضرت بی بی حاجرہ اپنے شوہر نامدار کے حکم کی تعمیل میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کو خوب تیار کیا، کنگھی کیا، نہلایا، دلایا، تیار کیا. جاتے ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام چھری لیے، چھری کا مطالبہ کیا، رسی کا مطالبہ، یہ بھی لیے، لیکن اس خاتون نے نہ پوچھا. والدہ حضرت اسماعیل کے حضرت ابراہیم پیغمبر علیہ السلام کی اہلیہ ہے، یہ چیزیں کیوں لے جا رہے ہیں آپ؟ لے لیے، ساتھ میں چل پڑے. شیطان ابلیس کسی طرح سے وہ کام جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی حاصل ہوتی ہے، بندے سے اس طرح کے کوئی کام کو بھی سرزد ہونے سے روکنا اس کا سب سے بڑا مشن ہوتا ہے، کہ بندے کو روکا جائے ہر اس کام سے جس کام سے بندہ اللہ کو راضی کر لے، اللہ کی خوشنودی حاصل ہو جائے، اس کام سے اس کو روکا جائے، جس کام سے اس کے گناہوں کی مغفرت کا سامان ہو جائے اس کام سے اس کو روکا جائے، جس عمل سے بندہ اللہ کی رحمت کا حقدار بنتا ہے اس کام سے بندے کو روکا جائے. شیطان کی تو مہم ہی یہی ہے. اب شیطان بس تلملا رہا ہے، اسے پتا ہے کہ خواب میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا خواب کا بھی اس کو پتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب آیا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے صاحبزادے اسماعیل کو خواب بتایا، اور یہ دونوں کے دونوں قربانی کے لیے جا رہے ہیں. یہ ساری باتوں سے شیطان کو واقفیت حاصل ہے. اب اتنی ہمت نہیں جوڑ پایا کہ ڈائریکٹلی حضرت ابراہیم کے پاس یا حضرت اسماعیل کے پاس آتا، حضرت بی بی حاجرہ کے پاس آیا. آ کر کوشش کیا کہ کسی طرح سے انہیں اس قربانی کے عمل سے روک دیا جائے. کہا کہ بی بی، انسانی شکل میں آیا، کوئی ہمدرد، کوئی مسافر ہے، شکل اختیار کر ایک بڑے بہی خواہ اور خیر خواہ آدمی کی شکل اختیار کر آ کر کہنے لگا کہ بی بی، کہاں گئے ابراہیم اور ننا اسماعیل بھی نظر نہیں آ رہا ہے. بتایا حضرت بی بی حاجرہ نے کہ وہ اپنے دوست سے ملاقات کرانے کے لیے اسماعیل کو لے کر گئے ہیں. بتا دیا صاف صاف جو بتایا گیا تھا. اس نے کہا کہ بی بی، تم بڑی بھولی ہو، دوست سے ملاقات کے لیے لے جانا ہوتا تو یہ ساتھ میں چھری اور رسی کا کیا کام ہے؟ ایسا نہیں ہے، وہ تو اسماعیل کو ذبح کرنے کے لیے لے کر گئے ہیں. حضرت بی بی حاجرہ نے کہا کہ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے، حضرت ابراہیم تو بے پناہ چاہتے ہیں حضرت اسماعیل کو، بڑی محبت کرتے ہیں، بڑی شفقت کرتے ہیں، بھلا ایک ایسا شفقت کرنے والا باپ اپنے ایک لوتے لگتے جگر، وہ بھی بڑھاپے کی عمر میں، 100 سال سے زیادہ عمر میں حاصل ہونے والا ایسے لگتے جگر کو جو ان کی محبتوں کا مرکز ہے، بھلا ذبح کر سکتا ہے؟ تب شیطان سے رہنے ہی گیا، اس نے بتا دیا، جواب اس کے پاس کچھ اور تھا نہیں، کہہ دیا کہ بات دراصل یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو رب کا حکم ہوا ہے کہ وہ اسماعیل کو ذبح کر دے. حضرت بی بی حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت ابراہیم بھی ان کے پاس نہیں، حضرت ابراہیم تو چھوڑ کر چلے گئے تھے، اللہ کے حکم سے حضرت بی بی حاجرہ اور اسماعیل کو چھوڑ کر چلے گئے تھے. اب وہ ان کے لیے، حضرت بی بی حاجرہ کے لیے تو کل ان کی زندگی کا متاع زندگی، کل پونجی حضرت اسماعیل ہی ہے. ایک بیٹا تھا، وہ بھی سہارا جیسے بولتے،
پھر ویسے لغ دق پتھریلی سرزمین حجاز کی پتھریلی وادی بطحا میں غیر دی ذرا کوئی سبزہ زار بھی نہیں وہاں پر، وہاں چھوڑ کر گئے تھے اس علاقے میں، وہاں پر ہے حضرت ابراہیم تو یوں آتے ہوں چلے جاتے، اب ان کو ذبح کرنے کی بات، رب کے حکم کا حوالہ بھی دے دیا کہ ان کو کہتے ہیں کہ اللہ کا یہ حکم ملا ہے، قربان جائیے حضرت بی بی ہاجرہ کی مبارک اس جذبہ ایثار و قربانی پر، کہ حضرت بی بی ہاجرہ نے فرمایا کہ اگر اللہ کا حکم ہوا ہے تو سنو، ایک اسماعیل مجھے اللہ نے دیا ہے، اگر ہزار اسماعیل بھی ہوتے تو میں اللہ کے حکم پہ قربان کر دیتے۔ مایوس ہو گیا، مایوس ہوا، وہاں سے نکل پڑا کہ کہیں یہ نکل لے کر گئے ہیں قربان کرنے کے لیے لے کر گئے ہیں، کہیں اتنی قربانی نہ دے لیں، تیزی سے دوڑتا ہوا پہنچا وہاں پر، حضرت بی بی ہاجرہ کے پاس سے نکل کر حضرت وادی مینا میں پہنچا، پہنچ کر وہاں پر حضرت اسماعیل علیہ السلام کو وہاں پر بہکانے کی کوشش کی کہ اسماعیل تمہیں پتا ہے تمہیں کہاں لے جایا جا رہا ہے، تو یہ قربان کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں، تمہیں ذبح کر دیں گے تھوڑی دیر میں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے دھتکار دیا وہاں سے اس کی گویا اس کے بہکانے کو، آپ نے اس کے آپ اس کے بہکاوے میں نہ آئے، حضرت ابراہیم کے پاس پہنچا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہنے لگا کہ ابراہیم آپ اتنے حلیم بردبار اور اتنے علم والے اور اتنے صاحب سمجھ ہیں آپ، محض خواب کی بنا پر، محض خواب کی بنا پر اپنے لخت جگر کو، اپنے نور نظر کو، اسماعیل کو آپ ذبح کر دیں گے، اگر اللہ تعالیٰ کو واقعتاً حکم نازل کرنا ہی ہوتا ذبح کرنے کا تو جبریل کے ذریعے سے اللہ حکم نازل کرتا، محض خواب آپ نے دیکھا ہے، خواب پر عمل کر کر اپنے لخت جگر ایک لوتے ایک اتنے بڑھاپے میں ملنے والے زندگی بھر کی دعاؤں کا نتیجہ ہے، اس کو قربان کر دیں گے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام پیغمبرانہ نظر فرمایا شیطان معلوم ہوتا ہے، مردود نکل یہاں سے، لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا آپ نے، ایک مقام دو مقام تین مقام پر بار بار آ کر بہکانے اور بھٹکانے کی کوشش کیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام دونوں نے کنکریاں اٹھا کر اس کو مار، اور اتنا ہٹ دھرم کہ ایک نہیں سات سات کنکریاں مارنی پڑی، پتھر اٹھا کر مارے اس کی جانب جو بھی ہاتھ کو میسر آیا، نکل مردود کیونکہ انسانی شکل میں آیا تھا، ایک نہیں سات، ایک مارتے بھاگ جاتے نا بھائی، ایک نہیں بھاگ رہا، یوں ہٹ رہا یوں ہٹ رہا، کوئی سات پتھر مارنے پڑے، بھاگا پھر چلے آگے چل پڑے، تھوڑی دور گئے تو پھر بھاگ لیتے آگے، پھر بھٹکانے کی کوشش کیا، پھر اٹھا کر دونوں نے مارے، پھر بھاگا سات پتھر مارنی پڑی، پھر آگے چلا گیا، پھر آگے بڑھے منحر قربان گاہ کی جانب آگے بڑھ رہے ہیں، پھر آگے بڑھ کر پھر کوشش کیا، اسی طرح کی باتیں کرنے لگا، دھتکارا لا حول ولا قوت، نکل مردود تو شیطان معلوم ہوتا ہے، نکل یہاں سے، پتھر اٹھا کر پتھر مارا، اللہ تین تین مقامات پر، ہمت ہارتا نہیں، پیچھے لگا تو لگ جاتا ہے بھائی نہیں مان رہا، بلکہ ارے مانے نہیں مان رہا بھائی چھوڑ دو، بولے ایسا نہیں رہتا، ہمارے لیے بھی ویسے ہی رہتا، زندگی بھر بھٹکاتا رہتا، یہاں تک کہ بھائی نہیں مان رہا کہ ہم تو ماننے والے زیادہ ہو گئے اس کے، ہم تو زیادہ مانتے ہیں اس کے، کوئی کوئی کچھ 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 نہیں مانتے ہوں گے، وہ بھی کب کیا ہے پتہ نہیں ہے، اللہ خیر فرمائے، بہر کیف یہاں بیزار نہیں ہوتا نہیں ماننے والے سے بھی، یہاں تک کہ مرتے دم تو آخر اس کی کوشش ہوتی ہے، کیونکہ انسان خاتمے پہ ڈیپینڈ ہے، ایمان کے ساتھ گزرا خیر پر خاتمہ ہوا تو جنت کا جنت کے راستے اس کے آسان ہو جاتے ہیں، جو گیا جنت کے دروازے اس کے لیے کھلے ہوتے ہیں، تو خاتمہ خراب کرنے کی آخر وقت بھی پوری کوشش ہوتی ہے اس کی، وہاں پر یہی معاملہ اس کا وہاں پر یہ رہا، تو تین تین مقامات پر آ کر کوششیں کیا، دھتکار دیا گیا، اللہ اکبر، پھر حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل علیہ السلام اس مقام پر پہنچے جہاں پر بتایا گیا تھا کہ اس مقام پر قربان کرنا ہے، حضرت ابراہیم اس مقام پر پہنچ کر حضرت اسماعیل علیہ السلام کو پورے جذبہ ایثار و قربانی کے ساتھ
حضرت اسماعیل علیہ السلام کو زمین پر لٹا دیا. حضرت اسماعیل علیہ السلام جتنا شوق سے, کوئی بیزارگی کے ساتھ نہیں, اپنے دل پر بوجھ اور بار بنا کر نہیں کہ اتنی بڑی اتنا بڑا حکم دے دیا گیا مجھ کو, قربان کرنے کا حکم ملا, قربان کرنا ہی چھے بھائی, بڑی خوش دلی کے ساتھ, بڑی رضامندی, رضا و رغبت کے ساتھ کہ اللہ کا حکم میرے مالک کا حکم ہے. اللہ اکبر, پورے ذوق اور شوق کے ساتھ قربان کرنے کے لیے جس طرح سے حضرت ابراہیم آگے بڑھ رہے تھے, وہی شوق اور وہی جذبے کے ساتھ حضرت اسماعیل بھی اپنے بابا کے ساتھ چل رہے تھے, گویا جھومتے جھومتے اللہ کی بارگاہ میں قربان ہونے کے لیے حضرت اسماعیل اپنے بابا کے ساتھ جا رہے ہیں. اللہ اکبر. فلما بلغ معه السعی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ پورے نقشے کو قرآن کریم میں سورہ صافات میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا, 23 پارے میں سورہ یاسین کے بعد آنے والی سورت ہے, آخر کے دو رکو پہلے, یہ واقعہ آپ کو اس میں ملے گا. چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام, حضرت اسماعیل نے بھی معروضہ کیا کہ بابا کیا ان قربان کرتے وقت میں کہیں ایسا نہ ہو کہ پدری محبت, وہ اپنے جذبات کے بائے, والد کے اس جذبہ ایثار و قربانی پر کوئی ڈاؤٹ اور شک کا معاملہ نہیں, ان کے اپنے جذبہ ایثار و قربانی کا اندازہ لگانا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ قربانی سے باز آ جائے. آپ اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لیجئے, پٹی باندھ لیجئے, اور میرا چہرہ اس طرح اس جانب ہوگا تو میرے قربان ہوتے وقت میں فطری طور پر جو تکلیف کے آثار چہرے پر نمایاں ہوں گے کہیں وہ آپ کو قربان کرنے سے نہ روک دے, لہذا آپ مجھ کو اوندہ پیشانی کے بل, انسان پیشانی کے بل لٹا دیا جاتا ہے تو ہاتھ پاؤں مارنے کی زیادہ گنجائش نہیں ہوتی, اوندہ لٹا دیا جائے اسے, سیدھا چتا لٹایا جائے تو ہاتھ پاؤں مارنے کی زیادہ گنجائش ہوتی ہے, تو اوندہ لٹا کر آپ مجھے قربان کریں. اللہ. فلما اسلم وتلہ للجبین, وہی بیان کیا گیا کہ جب دونوں کے دونوں مکمل طور پر تابع فرمان ہو گئے, مکمل طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے آگے جھک گئے, وتلہ للجبین, پھر حضرت ابراہیم نے اسماعیل کو پیشانی کے بل زمین پر دے مارا. فناديناه يا ابراهيم, اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ندا دی, یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا, اے ابراہیم تم نے اپنے خواب کو سچ کر دکھا دیا. چھری حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل کے گردن پر چھری چلا رہے, ادھر سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنبش برابر بھی اس میں کوئی رکاوٹ نہیں آئی, جو حکم ملا اس پورے حکم کی تعمیل میں لگے تو لگے رہے, اور یہاں تک کہ مکمل حکم کر لیا, حکم کی تعمیل کر لی گویا. ادھر حضرت جبریل علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا کہ جاؤ جبریل اسماعیل کو ہٹا کر جنت کے اس دمبے کو اسماعیل کی جگہ رکھ دینا, جنتی دمبا جو کئی سال تک جنت میں چرتا رہا اسے لے کر حضرت ابراہیم حضرت جبریل علیہ السلام مینا کی وادیوں میں پہاڑوں پر سے اترے, جنتی دمبا لے کر آواز دی اللہ اکبر اللہ اکبر, حضرت ابراہیم کو متوجہ کر, جبریل کی آواز تھی, حضرت ابراہیم جان گئے, حضرت ابراہیم جان گئے کہ جبریل آئے ہیں, تو جبریل آئے ہیں تو اللہ کا کوئی حکم لے کر ہی آتے, جان گئے کہ یہ معاملہ کچھ اور ہے کہ اسماعیل کی گویا میری قربانی قبول کر لی گئی, قبول کر لی گئی, اللہ کی طرف سے جبریل آ گئے ہیں. اللہ اکبر کی صدا لگا, اللہ اکبر اللہ اکبر, جیسے ہی حضرت جبریل کی آواز ہی آئی حضرت ابراہیم علیہ السلام اس آواز کا جواب دیتے ہوئے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر فرمایا, تو پھر جیسے ہی جب حضرت اسماعیل علیہ السلام نے ملاحظہ فرمایا, حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جواب سنا, گویا اس بیچ یہ بشارت دے دی گئی کہ حضرت اسماعیل کی قربانی قبول ہو گئی, تو حضرت اسماعیل نے بھی فرمایا اللہ اکبر وللہ الحمد, اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے. جبریل علیہ السلام نے یہ ندا دی, یہ آواز لگائی, تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا اللہ اکبر وللہ الحمد, ہاں اللہ سب سے بڑا ہے, لا الہ الا اللہ واللہ اکبر, نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے, ہاں اللہ ہی سب سے بڑا ہے.
یہ آواز حضرت ابراہیم نے لگائی تو حضرت اسماعیل پکار اٹھے اللہ اکبر وللہ الحمد، اللہ سب سے بڑا ہے اور تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. یہ تکبیرات ہے جو تکبیرات تشریق ہم ایام تشریق جو 9 ذی الحجہ سے لے کر 13 ذی الحجہ تک ہم جو پڑھتے ہیں تکبیرات تشریق، جو ہر نماز کے ہر فرض نماز کے بعد میں تکبیرات تشریق کہنا ہر مسلمان مرد و عورت پر واجب ہے، بلکہ ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں میں ان تکبیرات کی کثرت کرنی ہے. حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر اور حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین، یہ دونوں کا معمول بتایا گیا حدیث شریفہ میں، جب ذی الحجہ کا چاند نظر آ جاتا ابتدائی ذی الحجہ کے 10 دنوں میں بھی یہ اہتمام کرتے، نہ صرف ایام تشریق میں بلکہ ذی الحجہ کے ابتدائی دنوں سے جیسے ہی چاند نظر آ جاتا تو یہ بازاروں میں گھومتے تکبیرات کہتے ہوئے، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، یہ تکبیرات کہتے ہوئے بلند آواز سے بازاروں میں یہ دونوں گھوما کرتے، اور ان کی تکبیر کی آواز سن کر سب موجود بازار میں سب لوگ بھی تکبیرات کہا کرتے، اللہ اکبر. یہ ماحول، یہ فضا، یہ نورانیت تھی. جب ایسی کیفیتیں پیدا ہو جائے ماحول اور معاشرے میں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد و نصرت اور اللہ کی رحمتوں کو کوئی دنیا کی طاقت نہیں روک سکتی. یہ تکبیرات تشریق، یہ تو ورد کثرت سے ان دنوں میں کرنا ہے، یہ خصوصی گویا ان دنوں کا ذکر ہے، یہ تکبیرات تشریق کا جو معاملہ ہے. حضرت جبری قربانی، حضرت ابراہیم و اسماعیل کی قربانی کے اس واقعے کو یاد دلاتی ہے، حضرت جبریل و حضرت ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام کا وہ مبارک ذکر ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا، جو اس وقت قربانی کے وقت میں انہوں نے جو ذکر کیا ہے. ایام تشریق احکام کے اعتبار سے، حکم کے اعتبار سے ذی الحجہ کی 9 تاریخ کی فجر سے عید کا ایک دن پہلے جو ہوتا ہے 9 ذی الحجہ یوم عرفہ، اس کی فجر سے لے کر ذی الحجہ کی 13 تاریخ کی عصر تک یہ تکبیرات تشریق کہنی ہے. ابھی جس طرح سے اس مرتبہ چار شنبے کو عید آ رہی ہے عید الاضحیٰ، تو گویا منگل کی فجر سے تکبیرات تشریق آپ کو پڑھنی ہے. گھر میں بھی یہ احکام بتائیں، خواتین واقف نہیں ہوتی، انہیں احکام آپ کی ذمہ داری بنتی ہے، دینی احکام پہنچانا. ایسا ماحول، ایسا معاشرے پر فتن حالات کی وجہ سے خواتین کا باہر نکلنا فتنوں سے خالی نہیں ہے، تو ایسی محافل جو پیغام آپ تک پہنچتا ہے وہ دین کا پیغام ضروری ہے، احکام اپنے گھر کی خواتین تک اب آپ پہنچا ہے، یہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے. یہ تصور یہ ہے ہی نہیں ہمارے اندر، یہ ذمہ داری کا احساس ہی نہیں ہے ہمارے اندر، یہ بتانا آپ کی ذمہ داری ہے. بہر کیف یہ گویا منگل کی فجر سے آپ کو شروع کرنی ہے، تو گویا 9, 10, 11, 12, 13 یہ 5 دن، تو منگل، چارشنبہ، جمعرات، جمعہ اور ہفتہ، ہفتے کی عصر تک آپ کو تکبیرات تشریق پڑھنی ہے. چاہے جماعت سے نماز پڑھو، جماعت اگر چھوٹ جائے تو تنہا نماز پڑھتے ہیں تو فرض نماز کے سلام پھیرنے کے بعد میں یہ تکبیرات تشریق آپ کہہ لیں. ایک مرتبہ کہنا تکبیرات تشریق واجب ہے، 3 مرتبہ مستحب بتایا گیا ہے، تو آپ اس کا اہتمام کریں گے تو یہ واجب، اگر نہیں پڑھیں گے تو واجب کا ترک کرنے کا گناہ ہوگا. تاریخ واجب گناہگار ہوتا ہے، واجب ترک ہونے کی بنا پر گناہگار بنیں گے، تو لہذا تکبیرات تشریق بھی گویا واجبہ. یہ تو صاحب استطاعت، صاحب نصاب ہے، جسے قربانی دینا اسے تو قربانی کی عبادت، قربانی واجب ہے، لیکن یہ عام لوگ جس پہ قربانی ہے نہیں ہے، فقیر، کنگال، مسکین، سب پر یہ تکبیرات تشریق تو سب پر واجب. نماز سب پر واجب ہے، تکبیرات تشریق واجب ہے. اب جو صاحب نصاب ہے جن پر قربانی واجب ہے، وہ قربانی کے دنوں میں قربانی کا اہتمام ان کی اپنی ذات کی طرف، جن جن پر گھر میں جتنے افراد صاحب نصاب ہیں ان تمام پر قربانی واجب، تو ان تمام کی طرف سے علیحدہ علیحدہ قربانی واجب. مختلف فتنے چل پڑے ہیں، پورے گھر والوں کی طرف سے ایک ہی بکرا دے دیا تو ہو جاتا، چھوڑ دیا فتنہ، اب اس پہ چل پڑا زور، زبردستیاں بحثیں ہو رہی ہیں چبوتروں پر، پان ڈبوں پر، ہوٹلوں میں، بازاروں میں بحثیں ہو رہی ہیں اس پر، لا حول ولا قوت الا بالله. یہ مسلمہ غیر مختلفی مسئلہ ہے، جو صاحب واجب جس کے اوپر ہے، جس کے اوپر واجب نہیں ہے پھر بھی شوق ہے بیچارے کو، کچھ بھی
بھائی ہینڈ ٹو ماؤتھ ہے، کما رہا ہے، خرچ ہو جا رہا ہے، 12,000-15,000 کما رہا ہوگا، خرچے میں ہو جا رہا، جمع پونجی نہیں ہے، صاحب نصاب نہیں ہے، لیکن پھر بھی ایک ذوق اور جذبہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے بندے کا قربانی دینا، میں کسی طرح سے قربانی دوں گا، وہ جمع پونجی کر کر، قربانی کے پیسے جمع کر کر وہ قربانی کا اہتمام کر رہا ہے. اگر وہ اپنے پورے گھر کی طرف سے نیت کر کے دیتا ہے تو نفل قربانی ہے، دے سکتا ہے، وہ قربانی ہے، وہ واجب قربانی نہیں ہے، وہ نفل قربانی دے سکتا ہے پورے گھر کی طرف سے، کہ پورے محلے کی طرف سے، پوری امت کی طرح، امت مصطفیٰ کی طرف سے قربانی دے سکتا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ ایک قربانی دے دیا تو سب کی قربانی ہو گئی، نفل قربانی ہے، دینا چاہے تو یوں پورے گھر کی نیت کر کے دے سکتا ہے، لیکن واجب اگر ہے، آپ کے اوپر واجب ہے تو آپ کی قربانی علیحدہ، آپ کی اہلیہ، آپ کی بیگم، آپ کی وائف پر قربانی واجب ہے، یعنی صاحب نصاب جو ہوتے ہیں، زکوٰۃ جس پر فرض ہوتے ہیں، اتنا پیسہ اگر جمع ہے، سال گزرنا ضروری نہیں ہے قربانی کے لیے، زکوٰۃ کے لیے سال کا گزرنا ہے شرط، قربانی کے لیے نہیں ہے، اتنے پیسے کا مالک ہے، زکوٰۃ واجب ہے، اس کی علیحدہ قربانی ہے. اسی لیے سہولت ہے، بکرے نہیں تو گائے میں 7 حصے، اونٹ میں 7 حصے، 7 حصے سے بڑکے کا بھی تصور نہیں ہے، کئی بھی حدیث سے صحیح طور پر ثابت نہیں ہے، انہیں اونٹ 7، اونٹ گائے میں 7 ہے، اونٹ میں 14 حصے، کیا کیا کی نکل رہے ہیں، 7 حصے، بس 7، اونٹ میں بھی 7 حصے، گائے میں بھی 7 حصے، گائے بیل، اب گائے منع ہمیں ہندوستان کے قانون کے اعتبار سے، کوئی زبردستی اس کے پیچھے پڑنا نہیں ہے، بیل ہے، بھینس ہے، اسی قبیل سے، اوپر کی خالی چمڑی الگ دکھ رہی ہے آپ کو، گوشت میں کچھ مزہ تھوڑا سا چینج ہوگا بھینس کا، لیکن وہی قبیل ہے، گائے کی قسم سے ہی ہے، وہ بھی بھینس ہے، کھل گا، یہ جو قربانیاں، اس کی جو اجازت ہے حکومتی اعتبار سے، 7 حصے ان کے اندر ہے، اونٹ میسر ہو سکتا ہے، اونٹ کی قربانی، گوشت کھانے کھلانے کی آپ کے اندر مزاج وہاں لوگوں کا ہے تو اونٹ قربان کریں، اونٹ میں بھی 7 حصے ہیں. بہرحال یہ قربانی جتنوں پر واجب ہے ان تمام کو قربانی دینا واجب ہے. پہلا دن 10 ذی الحجہ، دوسرا دن اگر نہیں دے سکے تو تیسرا دن مغرب سے پہلے تک قربانی دی جا سکتی ہے. قربانی کے 3 دن ہیں، ان 3 دنوں میں قربانی کا اہتمام کرنا ہے جن کے اوپر قربانی واجب ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کے اندر جذبہ ایثار و قربانی پیدا فرمائے انشاءاللہ.